يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. سيدنا بلال بن رباح حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ عرصے بعد کا ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جانصار ساتھی نے اپنا گھر بسانا چاہا، لیکن ان کی حالت یہ تھی کہ شادی کی مطلق استطاعت نہ تھی، نہ زمین، نہ مکان، نہ مال، کوئی شے بھی تو ان کے پاس ایسی نہ تھی، اور پھر وہ حسن ظاہری سے بھی محروم تھے، سیاہ رنگ، موٹے موٹے ہونٹ اور لاغر جسم۔ ان کا حبشی نژاد باپ مکے کے خاندان کا بنو جمع کا غلام تھا، اور غلام باپ کی طرح بیٹے نے بھی ہجرت سے پہلے سالہ سال مشرکین قریش کی غلامی میں گزارے تھے۔ مہاجرین اور انصار میں سے کسی سے ان کا دور دور کا بھی کوئی رشتہ نہ تھا۔ اگر ان میں کوئی خوبی تھی تو وہ صرف یہ تھی کہ شمع رسالت کے پروانوں میں شامل تھے، اور سفر ہو یا حضر، ہمیشہ خیر البشر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہتے تھے۔ ان کو توقع تو نہ تھی کہ ان جیسے مفلس اور غریب الوطن حبشی زادے کو شرفائے عرب میں سے کوئی بھی اپنی لڑکی کا رشتہ دینے پر تیار ہوگا، لیکن ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ جو ہی انہوں نے شادی کی خواہش کا اظہار کیا، تمام مہاجرین اور انصار نے جو شرفائے عرب کہلاتے تھے ان کے سامنے دیدہ و دل فرش راہ کر دیے۔ ہر ایک نے خلوص کے ساتھ آگے بڑھ کر کہا کہ آپ کو میں اپنا داماد بنانے کے لیے تیار ہوں، یہاں تک کہ ان صاحب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رشتے کا انتخاب مشکل ہو گیا۔ یہ حبشی نژاد صاحب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جن سے رشتہ خرابت قائم کرنے میں مہاجرین اور انصار کے اکابر بھی مسرت اور فخر محسوس کرتے تھے، کون تھے یہ خوش نصیب، کون تھے یہ عاشق رسول؟ یہ سیدنا بلال بن رباح حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حضرت ابو عبداللہ بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار دربار رسالت کے ان عظیم المرتب اصحاب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوتا ہے کہ جن کا اسم گرامی سن کر ہر مسلمان کا سرت احترام و عقیدت سے جھک جاتا ہے۔ طبرانی اور بعض دوسرے سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ رباح اصل کے اعتبار سے ایک حبشی تھے، وہ اپنی اہلیہ حمامہ کے ہمراہ مستقل مکے میں آ بسے تھے، اور قریش کے خاندان بنو جمح کی غلامی اختیار کی ہوئی تھی۔ اسی غلامی کی حالت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت نبوت کے تقریباً 28 برس بعد رباح اور حمامہ کے فرزند بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہوش کی آنکھیں کھولی تو چاروں طرف کفر و شرک کی ضلالت کو محیط پایا۔ ان کا آقا اور مالک امیہ بن خلف سخت مشرک تھا، اس کی غلامی میں انہوں نے زندگی کے 28 برس گزار دیے۔ اسی اثنا میں ان کے کانوں میں دعوت توحید کی صدا پہنچی۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا ابتدائی زمانہ تھا، اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی رازداری کے ساتھ تبلیغ حق کا آغاز فرمایا تھا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فطرتاً نہایت نیک نفس اور پاک باز تھے، اور غالباً بعثت سے پہلے بھی وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عالیہ سے متاثر ہو چکے تھے۔ چنانچہ صدائے توحید بلند ہوتے ہی انہوں نے بلا تامل اس پر لبیک کہا، اور اپنا دل و جان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نثار کر بیٹھے۔ سیرت نگاروں کا بیان ہے کہ وہ ان 7 سعید الفطرت ہستیوں میں سے تھے جنہوں نے سب سے پہلے لوائے توحید کو تھاما اور دعوت توحید پر لبیک کہا۔ اس طرح ان کو السابقون الاولون کی مقبول الہی جماعت میں بھی امتیازی درجہ حاصل ہو گیا۔ امیہ بن خلف کے کانوں میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کی بھنک پڑی تو وہ آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر پوچھا، میں نے سنا ہے کہ تم نے کوئی اور معبود ڈھونڈ لیا ہے، سچ سچ بتاؤ تم کس معبود کی پرستش کرتے ہو؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بے دھڑک جواب دیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خدا کی۔ امیہ کی آنکھیں لال پیلی ہو گئی اور اس نے گرج کر کہا، محمد کے خدا کی پرستش کرنے کا یہ مطلب ہے کہ تو مقدس لات و عزا کا دشمن ہو گیا ہے، سیدھی طرح راہ راست پر آ جا ورنہ ذلت کے ساتھ مارا جائے گا۔
میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتا کہ تو لات و حبل کے نام لیوا کے غلام ہو کر محمد کے خدا کی پرستش کرو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ توحید کے نشے میں مست ہو چکے تھے، نتائج سے بے پرواہ ہو کر جواب دیا، میرے جسم پر تمہارا زور چل سکتا ہے لیکن میں اپنا دل اور اپنی جان محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خدا کے پاس رہن رکھ چکا ہوں، اب ذات واحد کی عبادت ہی میری زندگی کا مقصود ہے، تمہارے خود ساختہ معبودوں کو پوجنا میرے بس کی بات نہیں ہے۔ امیہ بن خلف غیظ و غضب سے دیوانہ ہو گیا، ایک بےکس غلام اور یوں اس کے منہ لگے، اس نے کڑک کر کہا، اچھا تو پھر اپنی بے دینی کا مزہ چکھ، دیکھوں گا کہ محمد اور محمد کا خدا تمہیں کیسے چھڑاتے ہیں۔ یہ کہہ کر اس ظالم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جور و ستم کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع کر دیا۔ مکے میں حرہ کی زمین گرمی کے سبب سے مشہور ہے، یہ دھوپ میں تانبے کی طرح گرم ہو جاتی ہے۔ امیہ دوپہر کے وقت حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھر سے نکال کر لے جاتا اور حرہ کی جلتی ہوئی ریت پر لٹا کر ایک بھاری پتھر ان کے سینے پر رکھ دیتا تاکہ حرکت بھی نہ کر سکیں، پھر کہتا کہ محمد کی پیروی سے باز آ جا اور لات و عزا کے معبود برحق ہونے کا اقرار کر لے ورنہ اسی طرح پڑا رہے گا۔ اس کے جواب میں شہداء حق عاشق رسول حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے احد احد کی آواز نکلتی۔ امیہ غضبناک ہو کر زد و کوب کرنا شروع کر دیتا لیکن وہ احد احد ہی کہے چلے جاتے۔ ایک دن تو اس ظالم نے شقاوت کی انتہا کر دی، اس نے پوری ایک رات اور ایک دن حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھوکا پیاسا رکھا اور تپتی ہوئی ریت پر ان کے رخت سے بسمل کا تماشا دیکھتا رہا۔ مشہور صحابی حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس حالت میں دیکھا کہ امیہ نے ان کو ایسی سخت تپتی ہوئی زمین پر لٹھا رکھا تھا کہ جس پر گوشت رکھ دیا جاتا تو وہ گل جاتا، مگر وہ اس حالت میں بھی کہے جا رہے تھے کہ میں لات و عزا کا انکار کرتا ہوں۔ امیہ نے دیکھا کہ اتنی سختیوں کے باوجود اس عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جبین ہمت پر شکن تک نہیں پڑی تو اس کی آتش غضب بھڑک اٹھی اور اس نے اپنے دوسرے غلاموں اور بنو جماح کے لونڈوں کو بھڑکایا کہ لات و حبل کے اس باغی کو اتنی اذیتیں دو کہ وہ محمد اور محمد کے خدا کا نام لینا چھوڑ دے۔ یہ بدبخت امیہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بری طرح مارتے پیٹتے، دن کے وقت ان کے کپڑے اتروا کر لوہے کی زرہ پہناتے اور دھوپ میں ڈال دیتے، شام کو ہاتھ پاؤں باندھ کر ایک کوٹری میں پھینک دیتے اور رات کو انہیں تازیانے رسید کرتے رہتے، لیکن حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے احد احد کے سوا کچھ نہ نکلتا۔ علامہ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ امیہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گلے میں رسی باندھ کر انہیں لونڈوں کے حوالے کر دیتا اور وہ انہیں مکے کی گھاٹیوں میں گھسیٹتے پھرتے، پھر جلتی ہوئی ریت پر لا کر اوندھے منہ لٹا دیتے اور ان پر پتھروں کا ڈھیر لگا دیتے، لیکن حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد احد ہی کا کلمہ بلند کیے جاتے۔ شاعر دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں زمانے جاہلیت میں حج کے لیے مکے گیا تو دیکھا کہ لڑکوں نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک رسی سے باندھ رکھا ہے اور ادھر ادھر گھسیٹ رہے ہیں، لیکن وہ کہے جا رہے ہیں کہ میں لات و عزا اور حبل اور اساف اور نائلہ کا انکار کرتا ہوں۔ غرض حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدت تک ایسے ایسے مظالم سہتے رہے کہ ان کا حال پڑھ کر جسم پر کپ کپی تاری ہو جاتی ہے، لیکن ان کی قوت ایمان میں ذرا برابر بھی جنبش نہ ہوئی۔ ان کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا جو شدید زخمی نہ ہو چکا ہو، لیکن کوئی بھی مصیبت سختی اور اذیت ان کے ایمان کو ذرا برابر بھی جنبش نہ دے سکی۔ اتفاق سے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر بنو جماح کے محلے ہی میں تھا، وہ آتے جاتے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نت نئے مظالم کا نشانہ بنتے دیکھتے تو بیتاب ہو جاتے اور سوچنے لگتے کہ اس مظلوم کو مشرکین کے پنجے ستم سے کیسے چھڑایا جائے۔ ایک دن ان کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا، امیہ کے گھر تشریف لے گئے اور اس سے کہا، اے امیہ اس بے گناہ اور بے قص غلام پر اتنا ظلم نہ کر، تمہارا اس میں کیا نقصان ہے کہ وہ خدا واحد کی عبادت کرتا ہے، اگر تو اس پر احسان کرے تو یہ احسان آخرت کے دن تیرے کام آئے گا۔ امیہ نے نہایت حقارت سے جواب دیا، میں تمہارے خیالی یوم آخرت کا قائل نہیں، جو میرے جی میں آئے میں کروں گا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
نے بڑی نرمی سے اسے سمجھایا کہ تم صاحب قوت ہو، اس بےکس غلام پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنا چھوڑ دو، اس طرح عربوں کی قومی روایت کو بٹا نہ لگاؤ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گفتگو سے تنگ آ کر امیہ نے کہا، ابن ابی قحافہ، تم اس غلام کے اتنے ہمدرد ہو تو اسے خرید کیوں نہیں لیتے؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھٹ فرمایا، بولو کیا دام لگاؤ گے؟ امیہ نے کہا، تم اپنا غلام فستاس رومی مجھے دے دو اور اسے لے جاؤ۔ فستاس بڑا کارگزار غلام تھا اور اہل مکہ کے نزدیک اس کی بہت زیادہ قیمت تھی۔ امیہ کا خیال تھا کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو دینے پر کبھی رضامند نہ ہوں گے، لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً بولے، مجھے منظور ہے۔ امیہ حیران رہ گیا لیکن ڈھٹائی سے جواب دیا، فستاس کے ساتھ 40 اوخیا چاندی بھی لوں گا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر بھی رضامند ہو گئے۔ امیہ نے بازار میں خود بڑے نفعے کا سودا کیا۔ جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر چلنے لگے تو ہنس کر طنز کر کرنے لگا، ابن ابی قحافہ، تمہاری جگہ اگر میں ہوتا تو اس غلام کو ایک درہم کے چھٹے حصے کے برابر میں بھی نہ خریدتا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، امیہ، تو اس غلام کی قدر و قیمت سے واقف نہیں، مجھ سے پوچھو تو میں یمن کی بادشاہی بھی اس کی قیمت میں ہیچ ہے۔ یہ کہہ کر حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو آزاد کر دیا اور ساتھ لے کر بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں پہنچے۔ سارا واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور فرمایا، ابوبکر، اس کار خیر میں مجھ کو بھی شریک کر لو۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اسے آزاد کر دیا ہے۔ بعض روایتوں میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھاری رقم دے کر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خریدا اور پھر اللہ کی خوشنودی کے لیے آزاد کر دیا، اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں دعائے خیر کی۔ مشرکین کے پنجے ستم سے رہائی پانے کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو حمتاً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وقف کر دیا۔ دکھ ہو یا سکھ، سفر ہو یا حضر، واعظ و تبلیغ کی کوئی محفل ہو، جنگ کا کوئی میدان ہو، وہ ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہتے تھے۔ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی عقیدت اور محبت کی ایک الگ ہی کیفیت، ایک الگ ہی جذبہ عشق نظر آتا تھا۔ چنانچہ بعثت نبوی کے 13 سال بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم الاجمعین کو مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کی ہدایت فرمائی تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی تعمیل میں ہجرت کر کے مدینہ پہنچے اور حضرت سعد بن خیثمہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مہمان ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ پہنچتے ہی چند ماہ بعد جب مہاجرین اور انصار میں مواخات کرائی تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ابو رویحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری کا اسلامی بھائی بنایا۔ ان دونوں بھائیوں میں اس قدر محبت تھی کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہیں باہر جانا پڑتا تو اپنے تمام امور کی ذمہ داری حضرت ابو رویحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپ جاتے تھے۔ علامہ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کے جہاد میں شریک ہونے کے لیے مدینہ سے چلنے لگے تو امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ بلال، تمہارا وظیفہ کون وصول کرے گا؟ انہوں نے جواب دیا، ابو رویحہ، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ساتھ ان کا جو رشتہ قوت قائم فرمایا ہے وہ کبھی ٹوٹ نہیں سکتا۔ غزوات کا سلسلہ شروع ہوا تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بدر سے لے کر تبوک تک تمام غزوات میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت کا شرف حاصل ہوا۔ غزوہ بدر میں ان کی نظر امیہ بن خلف پر پڑی جو ان کے آقا رہ چکے تھے اور جسے حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرفتار کر کے لے جا رہے تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیہ کی اسلام دشمنی یاد آ گئی اور وہ پکار کر کہنے لگے، اے انصار اللہ، یہ امیہ بن خلف مشرکوں کا سردار ہے، دیکھنا بچ کے جانے نہ پائے۔ ان کی آواز سنتے ہی چند صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین ادھر دوڑ پڑے اور آنن فانن امیہ بن خلف کو قتل کر دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ امیہ کے ساتھ اس کا بیٹا علی بن امیہ بھی مارا گیا۔ یہ دونوں اسلام کے بدترین دشمن تھے۔ بعض سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ غزوہ بدر میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور مشرک امیہ بن ابی حذیفہ مخزومی کو گرفتار کر لیا، اسے بعد میں عبداللہ بن ربیعہ مخزومی نے 4,000 دینار فدیہ دے کر رہا کروایا۔ ہجرت کے بعد مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی
اور اذان کی ابتدا ہوئی تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان دینے کی خدمت حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد فرمائی۔ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ نے قاسم بن عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے سب سے پہلے مؤذن ہیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز نہایت بلند اور دلکش تھی، آپ کی آواز میں ایک سوز، ایک گداز، ایک ایسی تاثیر تھی کہ جو سنتا سب کام چھوڑ چھاڑ کر والہانہ نماز کے لیے مسجد کی طرف لپک پڑتا۔ 8 ہجری میں فتح مکہ ہوا تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسب معمول سرو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمرکاب تھے۔ کعبے کی صفائی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے بلال، کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر توحید کی صدائے تکبیر بلند کرو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم کی تعمیل کی جب وہ اپنی دلکش آواز سے اشہد لا الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ پکار رہے تھے تو زمین و آسمان پر سناٹا چھایا ہوا تھا۔ 11 ہجری میں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر آخرت اختیار فرمایا تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر غم و اندوہ کا ایک پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ اپنے آقا کی جدائی نے ان کے دل کی دنیا اجاڑ دی۔ طبرانی نے عبداللہ بن محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے خلیفہ رسول، میں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ مومنین کے لیے سب سے افضل عمل جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ میرا ارادہ ہے کہ اب میں تادم حیات جہاد فی سبیل اللہ میں مشغول رہوں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے بلال، میں تمہیں خدا کا واسطہ دیتا ہوں اور اپنی حرمت اور اپنے حقوق کی قسم دے کر کہتا ہوں کہ میری عمر زیادہ ہو چکی ہے، میرے خواب کمزور ہو چکے ہیں اور میری وفات قریب ہے، اس وقت تم مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات مان لی اور مدینہ منورہ ہی میں ٹھہر گئے۔ صحیح بخاری اور طبقات ابن سعد کی روایتوں کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور ان سے سوال کیا، اے خلیفہ رسول، کیا آپ نے مجھے خدا کے لیے آزاد کیا تھا یا اس لیے کہ میں آپ کے ساتھ رہوں؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے تمہیں محض اللہ کی خوشنودی کے لیے آزاد کیا۔ اس پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درخواست کی کہ مجھے جہاد پر جانے دیجئے کیونکہ میں اپنی بقایا زندگی اسی کام میں گزارنا چاہتا ہوں جسے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کا سب سے بہترین کام قرار دیا ہے۔ لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خدا کا واسطہ دے کر ان سے کہا کہ مجھے اس عالم پیری میں اپنی رفاقت سے محروم نہ کرو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی بات مان تو لی لیکن ساتھ ہی یہ شرط رکھی کہ میں اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کے لیے اذان نہ دوں گا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تمہیں اس بات کا اختیار ہے۔ اس کے برخلاف ایک اور روایت بھی ملتی ہے جس کے مطابق جب حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے تمہیں اللہ کے لیے آزاد کیا تو انہوں نے کہا کہ پھر مجھے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کی اجازت دے دیجئے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں اجازت دے دی اور وہ شام جانے والے لشکر میں شامل ہو گئے۔ لیکن بخاری اور ابن سعد کی روایت کے مقابلے میں یہ روایت سند کے اعتبار سے کمزور نظر آتی ہے، اس لیے سیرت نگاروں میں سے اکثر کی یہی رائے ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت کی ابتدا میں جہاد کے لیے شام گئے اور رومیوں کے خلاف کئی معرکوں میں داد شجاعت دی۔ بیت المقدس کی تسخیر کے سلسلے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنفس نفیس شام جانا پڑا۔ ان کے بیت المقدس پہنچنے پر عیسائیوں نے شہر کے دروازے کھول دیے اور خلیفۃ المسلمین نے عیسائیوں سے معاہدہ صلح مرتب کیا۔ اس سے فارغ ہونے کے بعد انہوں نے مسلمانوں کے سامنے ایک فصیح و بلیغ خطبہ دیا۔ سامعین میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے۔ ان سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے ہمارے سردار بلال، آج اسلام کے قبل اول پر پرچم توحید لہرایا ہے، اس باعظمت موقع پر آپ اذان دیں تو ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، امیر المومنین، میں عہد کر چکا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کے لیے اذان نہ دوں گا، لیکن آج آپ کے ارشاد کی تعمیل میں اذان دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر اذان کے لیے کھڑے ہو گئے جب ان کے منہ سے اللہ اکبر کے الفاظ نکلے، صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم الاجمعین کے قلب و جگر کے ٹکڑے ٹکڑے اڑ گئے۔
انہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک کا وہ سما یاد آ گیا، اور جب وہ اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچے تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم الاجمعین روتے روتے نڈھال ہو گئے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فراق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تڑپا دیا اور روتے روتے ان کی ہچکی بن گئی. حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی حال تھا. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان سے فارغ ہوئے تو بڑی مشکل سے ان عاشقان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرار آیا. مورخ یاخوبی کا بیان ہے کہ اپنے خیام شام کے زمانے میں ایک مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شکایت کی کہ عمرائے شام پرندے کا گوشت اور میدے کی روٹی کے سوا کچھ کھانا جانتے ہی نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ یہ چیزیں دراصل وہاں بہت سستی ہیں. تاہم آپ نے تمام عمرہ سے اقرار لیا کہ وہ روزانہ فی کس دو روٹی، زیتون کا تیل اور سرکہ عام لوگوں میں مفت تقسیم کریں گے اور مال غنیمت کی تقسیم بھی مساوی کریں گے. شام کے مارکوں سے فارغ ہونے کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہیں کے ایک گاؤں خولان میں مستقل رہائش اختیار کر لی. ایک رات کو خواب میں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اور فرما رہے ہیں، اے بلال، کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ تم ہماری زیارت کے لیے آؤ؟ اس خواب نے اس عاشق رسول کا دل و دماغ جھنجھوڑ کر رکھ دیا. آتش فراق بھڑک اٹھی اور یہ عاشق رسول بے تابانہ مدینہ منورہ کا رخ کیا. روضہ اقدس پر حاضر ہوئے تو صبر و قرار کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور فراق حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میں اس درد سے روئے کہ دیکھنے والوں کی آنکھوں سے بھی آنسو رواں ہو گئے. اس موقع پر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے. اپنے محبوب کے جگر گوشوں کو سینے سے لگا کر بار بار ان کا منہ اور سر چومتے تھے. انہوں نے خواہش کی کہ بابا بلال، کل فجر کی اذان روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ دیں. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر گوشوں کی یہ خواہش کو کیسے ٹال سکتے تھے. فجر ہوئی تو روضہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب اذان کے لیے کھڑے ہو گئے. سارا مدینہ ان کی اذان سننے کے لیے امڑ آیا. جو ہی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان دینی شروع کی، مدینہ منورہ کی پوری فضا حشر ساما ہو گئی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عہد مبارک لوگوں کی آنکھوں کے سامنے آ گیا. جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روضہ اقدس کی طرف انگلی کا اشارہ کر کے اشہد ان محمد رسول اللہ کہا تو پردہ نشین خواتین بھی بیتاب ہو کر گھروں سے باہر نکل آئیں. روتے روتے لوگوں کی ہچکیاں بن گئیں. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ گویا ہادی برخ سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ہی وصال فرمایا ہے. کہا جاتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد مدینہ منورہ میں ایسا دل دوز اور پر اثر منظر آج تک کبھی دیکھنے میں نہیں آیا. علامہ ابن اسیر نے اسد الغابہ میں لکھا ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 ہجری میں سفر آخرت اختیار کیا. اس وقت ان کی عمر 60 برس کے لگ بھگ تھی. دمشق میں باب الصغیر کے قریب تدفین ہوئی، جہاں پر ان کا مزار آج بھی موجود ہے. سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کی خبر جب پہنچی تو وہ روتے روتے نڈھال ہو گئے. بار بار فرماتے تھے، آہ، ہمارا سردار بلال ہمیں داغ جدائی دے گیا. علامہ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ اور ابن اساکر رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی میں متعدد نکاح کیے لیکن کسی بیوی سے بھی کوئی اولاد نہیں ہوئی. ان کی بیویاں عرب کے نہایت شریف اور معزز خاندانوں سے تعلق رکھتی تھیں. ایک روایت کے مطابق یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ان کی ایک بیوی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی بھی تھیں. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گلشن اخلاق میں سبقت فی الاسلام، تحمل شدائد، عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم، شوق جہاد، شغف عبادت اور جوش ایمان سب سے خوش رنگ پھول ہیں. سفر ہو یا حضر، وہ ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہتے تھے. عیدین اور استسقاء کے موقعوں پر برچھا لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آگے چلتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام کا حکم دیتے تو اس کو انجام دینے میں اپنی جان لڑا دیتے. ان کی اسی وفاشاری اور اخلاص نے ان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص معتمد بنا دیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیشتر خانگی امور ان کے سپرد کر دیے تھے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے موزن ہی نہ تھے بلکہ ایک عابد شب زندہ دار بھی تھے اور فکر آخرت سے ہر وقت لرزہ برا اندام رہتے تھے۔ ان کی بیوی ہند کا بیان ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوتے وقت جب اپنے بستر پر لیٹتے تو فرماتے، الہی میرے گناہوں سے درگزر فرما اور میری بیماریوں میں مجھے معذور سمجھ۔ صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن فجر کی نماز کے وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر پوچھا، اے بلال، مجھے تم اپنا کوئی ایسا عمل بتاؤ جس پر سب سے زیادہ اجر و ثواب کی امید ہو، کیونکہ میں نے اپنے آگے جنت میں تمہارے جوتوں کی چاپ سنی ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے ایسا عمل تو کوئی نہیں کیا، ہاں لیکن البتہ رات دن میں میرا کوئی وضو ایسا نہیں ہے کہ جس کے بعد میں نے نماز نہ پڑھی ہو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بارگاہ رسالت میں جو قرب حاصل تھا اس کی بنا پر تمام صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم الاجمعین ان کو نہایت محبوب اور محترم جانتے تھے۔ صحیح بخاری میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، ابو بکر ہمارے سردار ہیں اور انہوں نے ہمارے سردار یعنی بلال کو آزاد کر دیا۔ ایک مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بھائی نے، جو اپنے آپ کو عربی النسل ظاہر کرتے تھے، کسی عرب خاندان میں نکاح کا پیغام بھیجا۔ ان لوگوں نے جواب میں کہلا بھیجا کہ ہم آپ کو تو نہیں جانتے، ہاں اگر بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کر تصدیق کریں کہ آپ واقعی ان کے بھائی ہیں تو ہمیں آپ کو رشتہ دینے میں کوئی عذر نہیں۔ چنانچہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تشریف لا کر کہا، صحابو، میں بلال بن ربا ہوں اور یہ میرا بھائی ہے۔ اس کی مذہبی اور اخلاقی حالت اگرچہ کہ بہت اچھی نہیں ہے، لیکن تمہارا جی چاہے تو اپنی لڑکی سے بیاہ دو ورنہ انکار کر دو۔ انہوں نے کہا، بلال، جس کے آپ بھائی ہیں اس سے رشتہ مناقحت قائم کرنا ہمارے لیے باعث صد افتخار ہے۔ عہد فاروقی میں ایک مرتبہ قریش کے چند روسا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کے لیے گئے، اسی اثنا میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں آ پہنچے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اندر بلایا۔ اکابر قریش میں سے باس پر یہ بات گراں گزری اور ان کے منہ سے نکل گیا کہ شرفاء قریش تو انتظار کر رہے ہیں اور بلال حبشی کو ان پر ترجیح دے کر شرف باریابی بخشا جا رہا ہے۔ اس موقع پر حضرت اکرمہ بن ابو جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو بے وقت حق کی طرف بلایا، لیکن ہم نے اس کو قبول کرنے میں تاخیر کی اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگ ہم پر سبقت لے گئے، لہٰذا اب بھی وہی شرف اولیت رکھتے ہیں اور ہمیں شکایت کا کوئی حق حاصل نہیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جوش ایمان کی یہ کیفیت تھی کہ ایمان کو تمام اعمال حسنہ کی بنیاد سمجھتے تھے۔ ایک دفعہ کسی نے پوچھا کہ سب سے بہتر عمل کون سا ہے، فرمایا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر صدق دل سے ایمان لاؤ، پھر جہاد فی سبیل اللہ کا فریضہ ادا کرو اور پھر حج بیت اللہ کا فرض ادا کرو۔ قبول اسلام کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ زہد و فخر میں ہمیشہ اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے شریک رہے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فاقہ ہوتا تو وہ بھی فاقے سے ہوتے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی دکھ پہنچتا تو وہ بھی سخت دکھی ہو جاتے۔ ترمذی شریف میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے راستے میں مجھے اتنا ڈرایا دھمکایا گیا کہ کسی اور کو اتنا نہیں ڈرایا گیا، اور اللہ کی راہ میں مجھے اتنا ستایا گیا کہ کسی اور کو اتنا نہیں ستایا گیا، اور ایک دفعہ 30 رات 30 دن مجھ پر اس حال میں گزرے کہ میرے اور بلال کے لیے کھانے کے لیے کوئی چیز ایسی نہ تھی کہ جس کو کوئی جاندار کھا سکے، سوائے اس کے کہ جو بلال نے اپنی بغل کے نیچے چھپا رکھا تھا۔ عاشق رسول سیدنا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبر و استقامت اور صدق و اخلاص کے جو نقوش صفحہ تاریخ پر ثبت کیے وہ ہر مسلمان کے لیے مشعل راہ بنے رہیں گے۔ ان کا اسم گرامی سن کر ہر مسلمان کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہیں اور وہ تمنا کرتا رہتا ہے کہ کاش اس کو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عشق رسول کا ہزارواں لاکھواں حصہ ہی اگر نصیب ہو جائے تو اس کی آخرت سنور جائے۔ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے
دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے. پیشکش رہبر ٹی وی.